سالکین راہ طریقت تک عزیز عظیز مہمانہ نے گرام تجرب اور جملہ حاضرین اس بات کے اعدے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمارا اور آپ کا یہاں اجتماع کئی عظیم مقاصد کو اپنے دامن میں لیے ہوئے ہیں جہاں رمضان مبارک کے روز و شب کی قدردانی اور رمضان مبارک کے مخصوص اعمال کو انجام دینا روزہ تلاوت تہجد ذک تصویر اور نفلی عبادات کی کثرت کے ذریعے اللہ کی رضا و تب حاصل کرنے کی کوشش کرنا اسی طرح اللہ کے گھر میں اعتقاب کی نیت سے قیام کر کے کی اجر و ثواب کو لوٹنا یہ ہمارے مقاصد میں داخل ہے اس سے بڑھ کر اپنا تزکیہ اور اپنی اصلاح کہ ہمارے اخلاق میں ہمارے اعمال میں ہمارے معاملات میں جو کوتاہیاں پائی جاتی ہیں ان کا علاج ہو جائے تزکیہ کا معنی ہی یہ ہے کہ قلب کے اندر سے اخلاق رضیلہ اور عادات طبیحہ کو نکال کر ان کی جگہ اخلاق فاضلہ اور صفات حسنہ کو ان میں پیدا کیا جائے اس کے لیے عادت اللہ یہ ہے کہ یہ نعمت بغیر کسی کامل کی دستگیری کے حاصل نہیں ہوتی مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں مرد حال شو پیش مرد کامل پامال شو باتیں چھوڑو حال پیدا کرو اور اس کے لیے کسی مرد کامل کے سامنے اپنے آپ کو پامال کر دو سوبتیں نیکا تورا نیکا کنت تو بت سالح ترا سال کنت سوبتیں طالح ترا طالح کنت

عبادت و ریاضت ذکر مجاہدہ میں اپنے آپ کو مشغول رکھنا دعاؤں کا اہتمام کرنا تلاوت کا اہتمام کرنا تیسرے اللہ والوں کا یہ مجمع اور ان کے اجتماعی اعمال کی برکت اور سب سے بڑھ کر مربی کی نگرانی ان کے سرپرستی اور ان کی ہدایت کے مطابق عمل کرنا اس لیے سال بھر انتظار رہتا ہے کہ کہاں اعتقاف ہو اور حضرت توفیق وہاں وقت گزار کر اپنی اصلاح کرنے کا موقع ملے میں لمبی گفتگو نہیں کروں گا آپ تراجی سے فارغ ہو گئے آرام کا بھی تقاضا ہوگا ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس کی مختصر تشریح کرنا چاہتا ہوں جو اخلاق وزیلا انسان میں پائے جاتے ہیں جو اس کے لیے ان کے لیے انسانوں کے لیے مہلک ہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس پاک میں ان میں سے سرمایا, دو کی نشاندہی فرمائی ارشاد فرمایا تو بھوکے بھیڑیے جو بکریوں کے دیور میں آزاد چھوڑ دیے جائیں وہ ان بکریوں کو اتنا نقصان نہیں پہنچائیں گے جتنا آدمی کو مال اور منصب کی محبت اس کے دین کو نقصان پہنچاتی ہے یعنی ایک طرف تصور کیجئے کہ کی بکریا کا کوئی ریوڑ ہے جن کا کوئی چلواہ نہیں ہے کوئی نگران نہیں ہے اور دو بھوکے بھیڑیے بھیڑیا خود اپنی فطرت سے مویشیوں کا دشمن ہے اسے بھوک نہ بھی لگی ہو تو وہ چیز پھاڑ کرے گا لیکن اگر وہ بھوکے بھی ہو تو ان کی شدت کے اندر کتنا بے پناہ اضافہ ہو جائے گا تو دو بھوکے بھیڑیے ایک نہیں دو دو اور بکری کے ایسے ریوڑ پر جس کا کوئی نگرا نہیں ہے آزاد چھوڑ دیے جائیں کوئی نگرانی کرنے والا کوئی روکنا نہ ہو روکنے والا نہ ہو تو نگاہ تصور سے سوچئے دیکھئے کہ وہ کتنی تباہی مچائیں گے فرمایا ایک طرف ان دو بھوکے بھیڑیوں کا بکریوں کے ریوڑنے پہنچانے والا نقصان ہے دوسری طرف دو بھیڑے ایک فٹ پہ مال ایک فٹ پہ جاہ ایک فٹ پہ جاہ اور ایک فٹ پہ مال یہ دو بھوکے بھیڑیے انسان کے دین کو اس سے زیادہ نقصان پہنچائیں گے جس نے بھوکے بھیڑیے بکریوں کے ریوڑ کے اندر نقصان پہنچاتے ہیں یہ آقا نابدار صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے اسی لیے بشائر کے یہاں کابل کے یہاں ان دو قبی صفات کے ازالہ کے لیے مجاہدے کرائے جاتے ہیں اور یہ خاص طور سے خود پہ جا بہت مشکل سے یہ چیز نکلتی ہے اگر اب تک محمود صاحب نقب اللہ محدود کے حوالے سے اضرت رحمت اللہ علیہ وسلم کی یہ مقولہ سنا کہ سالک کے طلب سے جاہ سب سے آخر میں نکلتا ہے جاہ کا رزیلہ سب سے آخر میں سالک کے دل سے نکلتا ہے یہ چور کی طرح دل کو چھپا ہوا بیٹھا رہتا ہے بہت مشکل سے نکلتا ہے اور جو جتنا کامل ہوگا وہ اپنے ہی اس سے پاک ہوگا ہمارے روحانی جد عالی حضرت مولانا رشید احمد گندور رحمت اللہ ان کے بارے میں حضرت مفتی صاحب رحمت اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ حضرت مولانا شاہ عبد الرحیم صاحب رحمتہ پوری سہارنپوری تھے ان کے انتقال کے بعد حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے رابطہ ہوا ان کے دامن سے وابستہ ہوا وہاں سے ان کو اجازت ملی کسی نے پوچھا کہ آپ نے اپنے پہلے شیخ اور دوسرے شیخ نے کیا سبق پایا تو حضرت مانا شاہد الرحیم صاحب نے فرمایا کہ حضرت گندوی رحمت اللہ علیہ کے ہاں قبط جا کا سر قلم پایا حضرت گنگوی رحمت اللہ علیہ کے ہاں قبط جا کا سر قلم پایا قبط جا کا وہاں وجود ہی نہیں تھا اور ان کا ابتحان لیا گیا میں جو واقعات جو سناتا ہوں سب اپنے حضرت شیخ کے بیان کیے ہوئے ہیں فرمایا کہ ایک مرتبہ دسترخان کے اوپر حضرت حاجی صاحب محاجر مکی رحمتہ اللہ علیہ فرما تھے حضرت رحمت اللہ اسی دسترخان فاصلے میں بیٹھے کھا رہے تھے کھانا حضرت کے بےتکل دوست مولانا فتح محمد صاحب شیخ محمد صاحب تشریف فرما تھے یہ تین حضرات کی جوڑی تھی آپ سے جانو شہید مولانا شیخ محمد صاحب تھانوی اب حاج حاجی امداد اللہ صاحب مہاجم حقی ہم عمر تھے اور آپ میں بہت بے تکلف تھے تو مولانا شیخ محمد صاحب تھانوی نے کہا حاجی صاحب یہ اوستے کی رکابی بہت دور ہے میاں رشید احمد کو اٹھانے میں زحمت تو کی درد قریب کر دیجئے حاج، حاج، حاجی صاحب نے وانا آمد گنگو رحمت اللہ علیہ کی طرف دیکھ کر فرمایا میرا احسان ہے کہ ان کو اپنے ساتھ بٹھا کے کھلا دیتا ہوں وہ جی تو چاہتا ہے کہ روٹی کے اوپر کچھ ٹکڑا رکھ کر چھوڑے چبانوں کی طرح دے دوں کہیں کنارے بیٹھ کر کھا لیں اور یہ فرما کر اس واقعے کو خود حضرت گنگو رحمت اللہ نے نقل فرمایا فرماتے کر کہ اس کو اس جملہ کی کہنے کے بعد میرے چہرے کی طرف حاجی صاحب نے دیکھا کہ تم تغیر پیدا ہوا کہ نہیں کہ الحمدللہ میرے اندر زدہ برابر تغیر پیدا نہیں ہوا کیونکہ میں اپنے کو اتنے کبھی ہے ہاں نہیں سمجھتا کس مقام پر پہ پہ پہنچے ہوئے ہیں سید الطائفہ یقیناً حضرت حاجی امداد اللہ صاحب محاجم مکہ رحمت اللہ علیہ لیکن ہمارے سلسلے کے برائے راست سید الطائفہ حضرت مولانا رشید عبد گنگوی رحمت اللہ علیہ جو ان سے نیچے ہیں حضرت مولانا اچھی رحمت گنگو رحمت اللہ علیہ فقیو نفس ہیں علم کے جس مقام کو فائد اس کی نظیر نہیں ملی تھی علامہ روشہ کشمی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اپنے تفقیق کے اندر حضرت گنگو رحمت اللہ علیہ علامہ شامی سے کم نہیں ہیں ان کو فقیو نفس کہا جاتا تھا اور حضرت حاجی دادل اللہ صلی اللہ علیہ محاضر مکی رحمت اللہ علیہ بازابتہ عالم نہیں تھے لیکن انہوں نے اپنے آپ کو ان کے اوپر سنا کر دیا فدا کر دیا یہ کو کو مٹا دینا پامال کر دینا اپنی نگاہ میں اپنی کوئی حیثیت ہی نہ رہے اسی کو توازو کہتے ہیں اسی کو کثر نفس کہتے ہیں یہی چیزیں کہ جس میں یہ حکا کو ختم کیا جاتا ہے لیکن ایک بات یاد رکھیے جا کا مطلب حدیث پاک میں کیا لگ رہا ہے ال شرف ول مال المال و شرف حس کے معنی کیا ہوتے ہیں انتہائی چاہت لہذا عزت نفس کو پامال کرنے کا بھی حکم نہیں ہے کہ آدمی خامخا کے لیے اپنی ذات کو رسوا کرے ذلیل کرے ایسی حرکتیں کرے جس سے لوگوں کی نگاہوں میں اس کی عزت ختم ہو جائے وہ ذلیل ہو جائے عزت نفس کا پاس رکھنا بھی بہت ضروری ہے اور یہ بڑا نازک مسئلہ ہے عزت نفس کیا چیز ہے تکبر کیا چیز ہے شیطان دھوکہ دیتا ہے تکبر میں مبتلا کر کے اور یہ دھوکہ دیتا ہے کہ تم اپنے نفس کی حفاظت کر رہے اور اور یہ فیصلہ کرنا مرشد کامل ہی کا کام ہے کہ وہ فیصلہ کرے کہ تمہارے اندر جو چیز پائی جا رہی ہے یہ تکبر ہے یا عزت نفس ہے اور اسی طریقے سے منصب اور عہدے کی چاہت دل کے اندر چاہے ان کا زبان سے اظہار کرے یا نہ کرے عام حالات کے اندر پسندیدہ نہیں اسی کو ہم پہ اللہ معاف کرے ہمارے طبقے میں علماء کے طبقے میں بھی یہ چیز پائی جاتی ہے مدرسے میں اساتذہ کا رجسٹر بنا ہوا ہے ہم دیکھتے کہ ہمارا نام کس کے نیچے کس کے اوپر ہے فلاں کے نیچے میرا نام کیوں لکھا گیا

اور ایسی چاہت کہ اگر وہ پوری نہ ہو تو سے ناغواری محسوس ہو شکایت پیدا ہو دل کے شکایت پیدا ہو حصہ ہے ہمارے حضرت اس کے ساتھ نبول اللہ مرکدہ ہو سن انیس سو چونسٹھ میں کانپور مدرسہ جانور علم سے دارل دوبن میں بلائے گئے بڑے اسرار کے ساتھ اور تب تک حضرت شیخ نامت اللہ علیہ نے حکم نہیں فرمایا خود سے تشریف نہیں لائے سب سے بڑے کے دائل کے اندر مفتی مہاجی حسن صاحب کے انتقال کے بعد جگہ خالی تھی ان کی جگہ پر آئے تھے لیکن حضرت نے دا عمر, دائن میں نہ ناظم دان کا عہدہ قبول کیا نہ صدر مفتی کا عہدہ قبول کیا صرف مفتی کی ایسے جو کاغذات وغیرہ آتے تھے اہتمام کی طرف سے اگر مفتی نظام الدین صاحب دستخط کرتے تھے اور محبول کرتے تھے وہاں صدر مفتی کوئی نہیں تھا ہمیشہ اپنے کو نیچے رکھا ممکن نہیں ہے تو من تواضع علی اللہ رفع اللہ جو اللہ کے لئے تواضع اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو بلندی عطا فرماتا میں نے کہا کہ بعض حالات اس سے متصنع ہیں حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ, اللہ, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مجھا متصع قیامت کب آئے گی آپ نے فرما اذا ذویعت الامانت فانتجریسا جب امانت ضائع ہونے لگے تو قیامت کے انتظار کرو آج چکا امانت کے ضائع ہونے کا کیا مطلب ہے فرمائی جب منصب اور ذمہ داری نہ سپرد کر دی جائے تو قیامت کے انتظار کریں اب کوئی دینی ضرورت ہے دینی کام ہے دینی منصب ہے اور کوئی شخص

اتنے لوگ موجود ہیں اس میں نہ کوئی عالم ہے نہ کوئی قاری ہے نہ کوئی حافظ ہے جیسے عوام میں سے ہیں ایک عالم موجود ہے حافظ موجود ہے یہاں توازن کی ضرورت نہیں وہ کہہ دے بھائی اگر آپ, آپ کہیں تو میں نماز پڑھا دوں کیوں سب کی نماز کا مسئلہ ہے ادر یوسف علیہ السلام کو اسلام نے فرما جب سات سالہ ہر کا اندیشہ تھا اور پوری مخلوق ایک عظیم خطرے سے دو ہونے والی تھی یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بصیرت عطا فرمائی تھی مقام نبوت پر فائد ہوتے ہوئے تھے انہوں نے عزیز مصر سے کہا مجھ کو سجانے کا نگرہ بنا دیجئے میں حفاظت بھی کروں گا میں جانکار بھی یہ کس لیے کہا تھا فرد مرد کرنے کے لیے نہیں منصف کا اور عہدہ حاصل کرنے کے لیے نہیں بلکہ پوری ملت کو اس عظیم خسارے سے نقصان سے نکالنے کے لیے اس کا خواب دیکھا تھا خود بادشاہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا تھا رب حملی ملک اللہ یم بغی لعادی من اللہ مجھے ایسی حکومت عطا فرما کہ جو میرے علاوہ کسی کو نہ ملے چنانچہ اللہ, اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسی حکومت عطا فرمائی شرین پہ پرین پہ ہوا پہ, پہ پانی پہ تمام چیزیں تو ان کو حکومت دی اور فرماتے ہیں ایسی حکومت مجھے ملے بھی جو کسی اور کو نہ ملے کیوں اس لیے کہ یہ حکومت اس کا معجزہ تھا اور معجزہ نبی کے ساتھ خاص ہوا کرتا ہے غیر نبی کو نہیں ملا کرتا اور یہ عہدے اور منصب کی طلب میں نہیں تھا بلکہ مخلوق کو اوپر حجت تمام کرنے کے لیے جیسے ہر نبی کو معجزہ دیا جاتا ہے اپنے حقانیت کو ثابت کرنے کے میں مانگا اور اللہ کو عطا فرمایا تو کہیں اگر کوئی دینی ذمہ داری ایسی آ جائے لوگ تقاضا کریں یا خود آدمی محسوس کریں اور اس کے قبول نہ کرنے سے اس کے ضائع ہو جانے کا دیشہ ہو دینی نقصان ہونے والا ہو تو پیشکش کر بھی سکتا ہے لوگوں کہنے پر قبول بھی کر سکتا ہے اسی طریقے سے مال کی محبت اللہ تعالیٰ نے فطرت پر رکھی ہے شدید اللہ کی نعمت ہے اس کو خیر کہا گیا ہے اس لیے مطلق مال کی محبت ترک کر دی جائے یہ ممکن ہی نہیں ہے

قربانی محسوس ہو آج بھی بچی خلا میں جاتا ہے سنجا کر کے آتا ہے تو وہ قربانی دے کے نہیں آتا کیوں ایک غلاظت تھی اس کو نکال کے فارغ ہو گیا لیکن جیب سے پیسہ نکال کر خرچ کرتا ہے تو محسوس کرتا ہے کہ میں اپنی کمائی دی ہے اگر مال کی محبت ہی کسی جیسے نہ ہوتی بالکل تو اس کا خرچ کرنا کوئی نیکی نہ بنتا کوئی قربانی نہ بنتا لہذا عہدے اور منصب کی کہ حص سے منع کیا گیا ہے ہمیشہ اسی کی فکر ہو لوگ مجھے حضرت کہیں مجھے حضور کہیں میرا ہاتھ میں میرا احترام کریں اللہ تعالیٰ کسی کو عزت عطا فرمائے لوگ اس کی عزت کریں اس سے انکار نہیں کیا تھا لیکن خود اپنے اندر یہ خواہش ہو ایسا نہیں ہونا چاہیے ہم اپنے دل کا جائزہ لیں میں ساری گفتگو کا حاصل یہ ہے کہ جب آدمی ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تب اپنی بیماری بیان کرتا اب وہ خود جانتا ہے کہتا میرے یہ مجھے یہ تکلیف ہے مجھے یہ تکلیف ہے مجھے یہ تکلیف ہے آپ خانداہ کے اندر موجود ہیں اپنے حالات کو بیان کریں اس کو بھی دیکھیں تکبر ہے اسد ہے حب مال ہے حب جا ہے یہ رزیرہ اگر ہمارے اندر ہے غصہ ہے تو اب اس پر قابو پانے کی کوشش کریں اور اپنے مسلم سے اپنے مربی سے پوچھیں کہ ہمارے اندر یہ بیماری اس سے ہم کیسے نہ جات پائیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی طرف فرمائے وآخر دعوة ناعده الحمد لله رب العالمين الحمد لله هلا بعد حظرت حياتي منذ عيني مرد على ورق الدم كريم آمين وهذا المطار دراعي في نهاية العودة في تاسيق وهذا المطار قطط الظروبي بسيط يشاعل عندك هلا قطط مختصر قوي İşaretleştiren, hami 65 yıl boyunca 25 yıl boyunca, 15 yıl boyunca, 10 yıl boyunca, 5 yıl boyunca, 2 yıl boyunca, 1 yıl boyunca, 60 gün boyunca, 30 gün boyunca, 15 gün boyunca, 5 gün boyunca, 2 gün boyunca, 1 gün boyunca, 1 saat boyunca, 10 dakika boyunca, 5 dakika boyunca, 2 dakika boyunca, 1 dakika boyunca, 10 saniye boyunca, 5 saniye boyunca, 2 saniye boyunca, 1 saniye boyunca, 10 milisaniye boyunca, 5 milisaniye boyunca, 2 milisaniye boyunca, 1 milisaniye boyunca, 10 mikrosaniye boyunca, 5 mikrosaniye boyunca, 2 mikrosaniye boyunca, রোজা শরীর ইফতারের বরকতের সঙ্গে সঙ্গে এই পিতাপের বরকত এরপরে বলে তাহলামের প্রাণের মজমার বরকত সোলাহায় প্রাণের উপস্থিতির বরকত সৌরদের হজুরের বরকত এই সমস্ত যারা কাজ থেকে আমাদেরকে কী নিতে হবে হাজুর বলেন যে আসলে আমাদেরকে সঙ্গে সঙ্গে এই বারাকাতের সঙ্গে সঙ্গে আমাদের ইসলাহের ফিকিরে করতে হবে

কোন কাজ না থাকলেও মারে আর যদি ক্ষুদার্ত থাকে তাই না আরো বেশি মারে এদের সামনে যদি একটা বক্তির পাল থাকে যে বক্তির দেহ রাখা থাকে না দেখাশোনার থাকে না তার বিপদকে প্রতিহত করার মতো কেউ থাকে না এই বক্তির পালের জন্য দুইটা ক্ষুদার্ত ভাগ যে মনসত্রা তার চেয়ে বেশি আমাদের জীবনের জন্য হব্য যান হকবে মাল আর হব্য যা খাত্রা বলেন

মানুষের জিজ্ঞাসা করেছে যে হাজর জঙ্গি রহমতুল্লাহ কাছে আপনারা কি আপনি কি পাইছেন হাজর বলছেন যে কাছে আমি টাকা পড়ে মাথা কাটা পাইছি এখানে টাকা পড়ে বলতে কোনো কিছু পাই নাই পার্টির মতো ছিলেন হাজর জঙ্গলি রহমতুল্লাহ হাজর বলেন যে আমাদের যে হব্য যা আছে এই হব্য যা টাকা এটা আমাদের সারা জিন্দিকে বরবাদ করে দেয় এখান থেকে আমাদেরকে নিজেদেরকে নামাইতে হবে

اللہ شامیر رحمت اللہ علیہ مدسلی اللہ کشمیر رحمت اللہ علیہ خوال مطابق تو حضرت مانتلی رحمت اللہ علیہ دستور خانے خوابا کو تسلی تو محمد صاحب رحمت اللہ علیہ وسلم رشید احمد صاحب کے طرف یہ ذرا قریب کر دو یہ دوستہ کا جو برطن تو اپا حضر حضرت حاضر اندل ہو محاجر مفتی رحمت اللہ علیہ وہ لکھا درسن جو مہی رحمت اللہ علیہ

ইসলাম এইভাবে নিতে হয় হজরত বলেন সরবরাহ বলেন যে হুববে যা হুববে মাল এটারও একটা হজ আছে রোগ না হয় আছে বলেন তো এমন সম্ভব না যে আপনি একদম মালের মহাপতি করবেন না একবারে মহাপতি যদি না থাকতো তাহলে আমরা যখন নাকি পেশাব দেখে না যে আমরা গেলা ছেড়ে চলে আসি আমাদের কোনো অ্যাসাস হয় না আমার পকেট থেকে টাকা খরচ হয়ে গেলে আমাদের কিছু অ্যাসাস হয় তোমরাও দেল্লাহারা নিজেও বলছেন যে মালের মহাব্দ তুমি তো আসে আশা দেখি তো কান করলে সব হয় আশা দেখি তো কোরবানি করলে সব হয় অলেক বলেন যে হাত ফিরতে হবে কি থাকতে হবে হোক মাল আরও হাত ফিরতে হবে হোককে যা আরো হাত থাকতে হবে হোক যার হাত কি বলছেন যে অনেক সময় আসে তা হয় এমন মনে এমন জায়গার মধ্যে আপনি পৌঁছলেন যেখানে আপনি নিজেকে পেশ না করলে মাঝমার ক্ষতি হবে এবং মসজিদে গেলেন যে মসজিদে আপনি একমাত্র সহিবের বাকি সব আয়ামন নাচ আপনি এখানে কাশ্মীর অস্থানে করে পিছনে পেয়ে গেলেন আর একজন গরম তারা তোলা নামাজ করাইল সেবার নামাজ বরবাদ হয়ে গেল এখন আপনি আপনাকে পেশ করেন এটা হুকি চা হবে

যে স্বপ্ন যেটা ছিল সেটা ছিল কুম্ভ সারা না সাত বছর ফসল হবে সাত বছর কাজ চালিয়ে যাবে এর বছর ফসল হবে এই যে জমানোর মধ্যে একটা টাকা ইয়ে আসতেছে এই টাকা ইয়ে প্রথম সাত বছর ফসলকে সংরক্ষণ করতে হবে শেষের সাত বছর সেগুলোকে হস্তদন্ত করতে হবে এরপরে পনেরোতম বছরে যা আবার শস্যের বীজ মতন দুনিয়াকে আবাদ করতে হবে এটা এক জটিল কাজ ছিল এই জটিল কাজটা আল্লাহ নবী হওয়ার হাইসিয়াতে হজরত ইউসুল আলী সালাদামকে যে সালাহিয়া দিয়েছিলেন সেটাকে যদি তিনি কাজে না লাগাইতেন এটা সল্প সুদা ধ্বংস হয়ে যেত সল্প সুদাকে ধ্বংস করার থেকে বাঁচানোর জন্য